سوال ہے شاہرخ احمد صاحب کا کراچی سے پوچھتے ہیں، سورہ بقرہ میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بچڑے کی عبادت کرنے کی بنا پر یہ سزا سنائی تھی کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو، کیا اس کا مطلب خودکشی کرنا ہوگا؟ نہیں، اس کا مطلب خودکشی کرنا نہیں ہے۔ فقتلوا انفسکم کا معنی یہ ہے کہ تم میں سے کچھ لوگوں نے گائے کی عبادت کر لی تھی اور کچھ لوگ اس سے بچے رہے تھے، تو جنہوں نے کر لی تھی وہ توبہ بھی کریں، فتوبوا الی باریکم فاقتلوا انفسکم۔ توبہ کے باوجود بھی وہ ان کو ان کی سزا کے طور پہ، جیسے ہمارے یہاں اگر کوئی قتل کر دے تو اس کے بدلے میں اس کو بھی پھر قتل کیا جاتا ہے اگرچہ وہ توبہ کر لیں، جی بالکل، تو بالکل اسی طریقے سے توبہ کے باوجود ان کو ان کے قتل کا حکم تھا۔ تو یہ خودکشی نہیں تھی بلکہ کچھ لوگ جنہوں نے نہیں کیا تھا ان کو حکم تھا کہ ان لوگوں کو قتل کریں سزا کے طور پہ، سزا جنہوں نے اس طرح کی بت پرستی کی تھی۔